बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू उस रब के नाम से जिसके सब नाम अच्छे नाम हैं और जिसे किसी भी नाम के बग़ैर पुकारा जा सकता है, याद किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। प्रोग्राम है इल्म व दानिश। मैं आपका मेज़बान सफदर अली हूँ और आज के इस प्रोग्राम में भी हमें हमेशा की तरह मारूफ रूहानी शख्सियत जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब का साथ हासिल है। नाज़रीन गिरामी, शख्सियत के तारुफ के लिए किसी एक शोबा ज़िंदगी का इंतखाब हम इंसान ज़रूरी समझते हैं। हम ये समझते हैं कि कोई एक ऐसा शोबा ज़िंदगी होना चाहिए जो हमारी शख्सियत का तारुफ बन जाए और फिर उसी के मुताबिक हम ज़िंदगी गुजार दें, या यूँ भी कह सकते हैं कि हम ज़िंदगी गुजारने के लिए किसी एक शोबे का इंतखाब लाजमी समझते हैं। बाज़ दफ़ा ये हमारी चॉइस के मुताबिक होता है और बाज़ दफ़ा दूसरों की चॉइस के मुताबिक। आज के इस प्रोग्राम में हम शाह साहब से जो बात जानेंगे कि करियर क्या है और करियर काउंसलिंग किस तरह से हासिल की जा सकती है, अपने लिए शोबा जो हमने मुंतखब करना है उसका इंतखाब कैसे करें। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। करियर काउंसलिंग का जो एक कॉन्सेप्ट है, इसको आप किस नुक्ता नज़र से देखते हैं? और दूसरी जानिब शख्सियत के तारुफ के लिए हम चाहते हैं कि किसी एक शोबे का इंतखाब करें। गुज़श्ता प्रोग्राम में भी हमने ताज़िर होने, इनोवेटिव आइडियाज़ लाने या एंटरप्रेन्योरशिप की भी हमने तज़किरा किया था, वो भी एक शख्सियत का तारुफ था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये बेसिक और बुनियादी बात है कि हम इंतखाब कैसे करें, कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जिन पर रख कर अपने आप को चेक करें कि ये वो पैरामीटर्स हैं जिन पर मैं पूरा उतरता हूँ और इस शोबे में मुझे जाना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर शख्स में रब ताला ने बहुत सी खूबियाँ, बहुत सी खसूसियात रखी हैं। हर पर्सनालिटी की के स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स भी हैं और डाउन साइड भी है। जी। इंसान अगर तालीम याफ्ता है, पढ़ा लिखा है, तो इल्म उसको बहुत सी राहें दिखाता है। तो किसी भी राह पर अंधाधुंध दौड़ने की बजाय पढ़ा लिखा इंसान बहुत सोच समझ के कदम उठाएगा। बच्चे का जो बहुत अर्ली पार्ट ऑफ द एज है, अगर माँ बाप होशमंद हैं, मैं अक्लमंद और समझदार नहीं कह रहा, होशमंद कह रहा हूँ, तो बच्चे के ट्रेंड्स को बहुत अर्ली स्टेज पे ही पहचान जाएंगे कि हमारा बच्चा किधर को जाएगा, इसका नेचुरल नैक क्या है, इसका एप्टीट्यूड क्या है। वो फिर उस बच्चे को उसी जानिब मूव करने में हेल्प करेंगे। बिल्कुल। तो जो टॉयज हैं वो उसी लाइन के ला के देंगे जो उसके अंदर नजर आ रहा है कि इसकी दिलचस्पी का महवर फलां शोबा हो सकता है। जब वो ज़रा बड़ा हो जाता है तो उसके लिए वो कॉमिक्स उसी तरह के लेकर आएंगे जिनमें उन चीज़ों को उजागर किया गया है। उसके बाद फिर किताबों की बारी आती है। तो जैसे आपके पिछले प्रोग्राम में मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि रीडिंग हैबिट बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है जी। ये इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। तो बच्चे को अगर हम शुरू ही से बुक रीडिंग की तरफ राग़िब कर दें और उस पर्टिकुलर लाइन की किताबें उसको देनी शुरू कर दें जिसमें उसका इंटरेस्ट नज़र आ रहा है, सही। तो वो फिर फर्दर डेवलप हो जाएगा और लेटर ऑन जब वो हायर एजुकेशन की तरफ जाता है, उसी अपने फील्ड में वो हायर एजुकेशन की तरफ जाता है। लेकिन हमारे यहाँ बदनसीबी एक है कि मेरी अपनी ख्वाहिशात हैं नहीं पूरी हुई। अब मैं उन ख्वाहिशात को अपनी औलाद के ज़रिए से पूरी करना चाहूँगा। मेरे बच्चे में सलाहियतें हैं, वो टेक्निकल साइड पर राग़िब है,
لیکن میری خواہش تھی کہ میں ڈاکٹر بن جاؤں، جی تو میں بچے کو پش کروں گا کہ وہ میڈیسن پڑھے، ہاں جی جبکہ اس کو ہیلپ کیا جانا چاہیے کہ وہ ٹیکنیکل سائڈ پر چلا جائے. وہ میکینیکل انجینئر بننا چاہتا ہے، وہ کیمیکل انجینئر بننا چاہتا ہے، الیکٹریکل انجینئر بننا چاہتا ہے. تو مجھے چاہیے کہ میں اسے ہیلپ کر دوں کہ وہ اسی ڈائریکشن میں چلا جائے، تاکہ کل جب وہ پریکٹیکل لائف میں قدم رکھے جی تو اس کی دلچسپی کا فیلڈ ہوگا بالکل ایسا ہے. اور اس میں وہ بہت کامیاب ہو جائے گا. ہوں لیکن میں اس کے اوپر تھوپوں گا اپنی خواہشات کو. جی یہ ایک غلط ایٹیچیوڈ ہے. بچے کو بچپن ہی سے ریڈ کر کے کہ اس کا ایپٹیچیوڈ کیا ہے، جی اس کا نیچرل نیک کیا ہے، اس کے رجحانات کیا ہیں، ہمیں بہت ارلی ایج ہی سے اس کو ہیلپ کرنا شروع کر دینا چاہیے اسی ڈائریکشن میں موو کرنے. جو آپ نے کہا کیریئر کیا ہے، جی کیریئر یہی ہے. البتہ اس کا روڈ میپ بڑا کیئرفلی چاک آؤٹ کیا جانا چاہیے. اس میں ماں باپ اگر خود پڑھے لکھے ہیں تو وہ اسے ہیلپ کر دیں گے، نہیں تو جو ان کے حلقہ احباب میں زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں ان سے کاؤنسلنگ کرا دیں بچے کی. صحیح. ابھی تو اللہ کا ایک کرم یہ ہوا ہے کہ تقریباً سبھی یونیورسٹیز میں ایک باقاعدہ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ. جی تو اسٹوڈنٹ وہاں جا کے جو موجود ہیں صاحب وہاں وہ ایکسپرٹ ہیں اپنے فیلڈ کے، ان کے ساتھ وہ ڈسکس کر لیتے ہیں. تو یونیورسٹی کے لیول تک تو بچہ خود بھی بہت سمجھدار ہو گیا ہوتا ہے. جی تو وہ اس کو بتاتا ہے کہ میرا ذاتی انٹرسٹ تو اس فیلڈ میں ہے، اب یہ بتائیے کہ میں اس فیلڈ میں آگے کیسے بڑھ سکتا ہوں. تو وہ کاؤنسلنگ ان کی کر دیں گے. جی اگر نہیں بچہ ایکسپلین کر پا رہا تو کاؤنسلر جو ہیں ان کے ساتھ گھنٹہ 2 گھنٹے ڈسکشن کر کے دے ول ایزیلی فائنڈ آؤٹ کہ اس کو کس طرف جانا چاہیے، کیا فیلڈ ہے. ہمارے یہاں چونکہ زیادہ تر یہی ایک ٹرینڈ ہے کہ ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں بہتر جاب کے لیے، جی جی تو کاؤنسلنگ کے ذریعے سے چونکہ وہ اس کو جو کاؤنسلنگ کر رہا ہے ہاں جی اس کے پاس لیٹسٹ انفارمیشن موجود ہے، ہاں جی تو آپ کو وہ بتا دیتا ہے کہ کون سے فیلڈ کا فیوچر ہے زیادہ، بالکل. آپ ادھر کو چلے جائیے. اگر پہلے سے ہم نے ڈٹرمن نہیں کیا تو آپ کو گائیڈ کر دے گا. یہ کاؤنسلنگ کا پاکستان میں بھی چلن آ گیا. تقریباً سبھی یونیورسٹیز میں کاؤنسلنگ ہوتی ہے، تو اس کا فائدہ لیا جانا چاہیے. اسی بات کو اگر مد نظر رکھیں، یہ تو وہ کیس ہے کہ جو اب طلبہ و طالبات آ رہے ہیں وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں تو انہیں کاؤنسلنگ مل جائے گی، یا تعلیمی سال کے آخری حصے میں آخری مرحلے میں ہیں تو انہیں وہاں پر کاؤنسلنگ مل جائے گی. ایک میرے جیسا شخص جس نے تعلیمی دورانیہ 16 سال کا یا 18 سال کا یعنی ایم فل تک بھی مکمل کیا ہے اور سوشل پریشر کے تحت مکمل کیا ہے یا والدین کی خواہشات کے مطابق مکمل کیا ہے، اس کا انٹرسٹ کوئی اور ہے. میں چاہتا تو ہوں کہ میں بزنس کروں، لیکن مجھے سروس سیکٹر میں لگا دیا گیا کہ میں نوکری کروں، اور وہ سوشل پریشر ہے، یہ والدین کا دباؤ ہے اور اس کے تحت میں نے مکمل کر لیا. اب میرے پاس اختیار ہے کہ میں اس جاب کے ساتھ ساتھ اپنے کام کے ساتھ ساتھ اس سیکٹر میں بھی جا سکتا ہوں. تو اس کے لیے کاؤنسلنگ کون کرے گا؟ اس کے لیے کیا خود سے ہی پڑھنا پڑے گا، یا اس کے لیے بھی وہی طریقہ کار ہے کہ آپ جو مقتدر لوگ ہیں ان کے پاس جائیں گے اور وہاں سے سیکھیں گے؟ کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد ایسے طلبہ و طالبات کی ہے. دیکھیے، جو صاحب پریکٹیکل لائف میں آ گئے ہیں اور انہوں نے پریکٹیکل لائف میں 2-4 سال کام کر لیا ہے تو ماشاءاللہ اتنے سمجھدار ہو گئے ہوتے ہیں کہ وہ خود اپنی راہ متعین کر سکتے ہیں، یا وہ ڈھونڈ لیں گے کہ تجربہ کار لوگ کون ہیں. جی اور میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ جو ہم سے بہت عمر میں آگے ہیں، جنہوں نے اپنی عمر بتائی ہے، ان کے پاس اگر ہم چلے جائیں اور جا کے
स्ट्रेट अवे रिक्वेस्ट कर दें बजाय दाएं बाएं बात करने के। तो उन लोगों से अगर हम स्ट्रेट अवे बात करें, वो बीटिंग अराउंड द बुश ना करें, जी स्ट्रेट बात करें कि मुझे आपसे गाइडेंस चाहिए, मैं आपके तजर्बे का फ़ायदा लेना चाह रहा हूँ, तो वो गाइड कर देते हैं, सही। बड़ी खुशी से कर देते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो राह मिल जाएगी। लेकिन एक नुक्ता भी आपने गुफ्तगू के दौरान फरमाया, उस पर मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा। आपने फरमाया कि नौकरी के साथ साथ मैं चाहता हूँ बिजनेस कर लूँ। जी इसमें सफदर साहब हमें एक बात याद रखना चाहिए, गवर्नमेंट जॉब हो या प्राइवेट सेक्टर जॉब हो, हमारी जो टर्म्स ऑफ सर्विस हैं जी और कोड ऑफ सर्विस है, जी उसमें क्लियरली मेंशन होता है कि हम नौकरी के साथ साथ ना तो कोई पार्ट टाइम जॉब करेंगे, ना हम कोई साइड बिजनेस करेंगे विदाउट रिटन प्रायर परमिशन। सही। एक बहुत बड़े अफसर एक बार मेरे पास तशरीफ लाए और जैसे आप बात कर रहे हैं मेरे साथ बातें करते करते उन्होंने फरमाया कि मैं जो भी बिजनेस करता हूँ उसमें लॉस होता है मुझे, ये पुरानी बात है। तो मैंने कहा साहब वो तो होगा। तो बड़े हैरान हुए कि ये कौन सा तरीका है कि बजाय इसके मुझे तसल्ली दें या आपने तो मुझसे। मुकम्मल तसल्ली दे दी। तो मैंने उनसे स्ट्रेट वे बड़ी साफगोई से कहा कि वो तो रहेगा। जी तो उन्होंने हैरत से पूछा कि क्यों। तो मैंने उनसे कहा कि देखिए आप गवर्नमेंट सर्विस में हैं, आपकी जो टर्म्स ऑफ सर्विस हैं और कोड ऑफ सर्विस है वो क्लियरली ये कह रहा है कि आप साइड बिजनेस नहीं कर सकते विदाउट रिटन प्रायर परमिशन। बगैर परमिशन के आप जब बिजनेस करते हैं तो बेईमानी है। रब ताला आप पर मेहरबान है, वो नहीं चाहता कि आपके रिस्क में बेईमानी का पैसा शामिल हो जाए, वो बचा रहा है, इसलिए आपको लॉस हो रहा है। ज़रूर कर लीजिए बिजनेस, लेकिन पहले इन राइटिंग परमिशन ले लीजिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से, जो भी है वो। उसके बाद जब बिजनेस करेंगे तो अल्लाह फ़ायदा दे देगा। सही। हमें ये याद रखना चाहिए कि हम इसे गलत नहीं समझते हैं कि हम पार्ट टाइम जॉब कर लें या हम साइड बिजनेस कर लें बगैर परमिशन के, वो बेईमानी में चला जाएगा। सही। उससे इज्तनाब करना चाहिए। ये जो साइड बिजनेस का कॉन्सेप्ट है ये क्या है, इस पर बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम साइड बिजनेस की बात कर रहे थे। शाह साहब, आपने जिस तरह से फरमाया कि अगर हम किसी जगह पर काम कर रहे हैं तो वाज़ेह तौर पर शराइत में ये बात लिखी होती है कि आप किसी और ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम नहीं कर सकते या कोई और पार्ट टाइम जॉब नहीं कर सकते। अगर उन शिकों को हटवा दिया जाए या उनसे बात कर ली जाए कि मुझे इस बात की इजाज़त दी जाए, तो फिर बेईमानी वाला जो एलिमेंट है वो अंसर ख़त्म हो सकता है और फिर इजाज़त के साथ काम किया जा सकता है और फिर बरकत हासिल होगी। वो इस शिक के एंड पर होता है। सही। एक लफ्ज़ के विदाउट प्रायर रिटन परमिशन। तो अगर आपने प्रायर परमिशन ले ली है, जी उसके बाद काम शुरू किया है, तो फिर तो बेईमानी के ज़िम्मे में नहीं आता, क्योंकि इसके आपको परमिशन हो गई है। सही। उस क्लॉज में ही एंड पर आ जाता है, लिखा होता है हर एक में। जी। तो उस शर्त को पूरी कर लीजिए आप, बेईमानी नहीं है, फिर तो आप कर सकते हैं आसानी से। सही। अच्छा, हमने अब जिस तरह से आपने तज़किरा किया कि माँ बाप अमूमी तौर पर उन्हें असिस्ट करना चाहिए, उन्हें आपने बड़ा अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि उन्हें बताना चाहिए कि आपका ये शोबा है, आपकी अगर पसंदीदगी है तो उस हवाले से उन्हें मवाद फ़राहम करें अपने बच्चों को और उस करियर को इंतखाब करने में मदद फ़राहम करें। और दूसरी जानिब आपने मसले का भी ख़ुद ही तज़किरा कर दिया कि हम जो ख़ुद नहीं कर पा रहे होते बहैसियत वालिदैन, वो हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे करें। तालीमी शोबा मुकम्मल किया, डॉक्टरी की तालीम हासिल करना चाहिए, MBBS करना चाहा या करवाना चाहा वालिदैन ने, वो हो गया,
لیکن بچہ ساتھ میں جو ہے وہ آرٹسٹ بننا چاہتا تھا اور آرٹسٹ بنتے ہوئے اپنی زندگی گزارنا چاہتا تھا. اب یہ ایک کنفلکٹ پیدا ہو گیا ہے. اب وہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے تو اس فیلڈ میں آ چکا, اس نے اس کا انتخاب کر لیا, لیکن اس کا شوق یا اس کا جو پیشن ہے وہ کہیں پیچھے رہ گیا, یا اس کو بھی اگر ساتھ ساتھ لے کر چلتا ہے تو بھی مشکل کا مرحلہ ہے اس کے لیے. تو نہ ہی تو وہ ادھر اس طرح سے پارٹیسپیٹ کر سکے گا, نہ ہی ادھر پارٹیسپیٹ کر سکے گا. اس کا حل کیا ہے, کیونکہ وہ آ تو چکا ہے. یہ تو بہت آسان سا کام ہے, اس میں تو کوئی دشواری ہے نہیں. وہ پینٹنگ کو ایز ہابی اڈاپٹ کر سکتا ہے, اس پر کوئی پابندی نہیں ہے. آپ بطور ہابی کے کر لیجئے. آپ کو فلائنگ کا شوق ہے, آپ ایز پرائیویٹ پائلٹ لائسنس وہ لے کے پرائیویٹ اپنے لیے خود فلائنگ کر لیجئے, وہ ہابی ہے آپ کی. آپ کو میکینیکل انجینئرنگ کا شوق تھا, ماں باپ نے آپ کو کسی اور لائن میں ڈال دیا, تو آپ اپنی جو کار ہے اس کی ٹیوننگ اور اس کی مینٹیننس خود اپنے ہاتھ سے کر لیجیے, شوق پورا ہو گیا آپ کا. صحیح. وہ تو دشوار کام نہیں ہے, اس کو ایز ہابی اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. مسئلہ وہاں آتا ہے کہ جس لائن میں آپ گئے ہیں وہاں آپ کا دل لگ نہیں رہا, جی اچاٹ ہے دل آپ کا, جی آپ بار بار دوڑتے ہیں کہ میں یہ بزنس کر لوں. جی. پرابلم وہاں آئے گی. تو وہاں ہمارے پاس ایک پروویژن موجود ہے کہ ہم اپنے جو ہمارے انچارج ہیں ان سے بات کر لیں کہ صاحب میں جاب چھوڑ کے بزنس میں جانا چاہتا ہوں, میری چھٹی باقی ہے, مجھے ان ون گو یہ چھٹی دے دیجیے. تو چھٹی کے دوران چونکہ میری ارن لیو ہے یہ, تو انکم تو رہے گی میری, تو میں اتنا عرصہ ٹریننگ کر لوں گا. تجربہ ہمارا یہ ہوا ہے کہ جو آپ کے انچارج ہیں وہ ریڈیلی ایگری کر جاتے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے کر لیجیے, کیونکہ آپ کی چھٹی ڈیو ہے, وہ آپ کا حق ہے. جی. آپ نے صرف یہ ہے کہ وہ ٹریننگ کے لیے ان سے ایک طرح سے اجازت لے لیے. صحیح. تو اتنا عرصہ کہیں ٹریننگ کر لیجیے, اس کے بعد اپنا بزنس شروع کر دیجیے جاب چھوڑ کے. صحیح. تو مسئلہ کوئی نہیں ہے. اچھا, ایک چیز جس پر آپ نے پہلے بھی جو ہے وہ نشاندہی کی, ہم جب کیریئر کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ہمیں اپنی پسند اور ناپسندیدگی کا جو ہے وہ ایلیمنٹ ظاہر ہے کہ ہمیں رکھنا ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو چیز ہمیں پسند ہے یہ اس طرح سے پے بیک بھی ہمیں کرے گی. تو پسند ہمیں اتنا ہی پے کرے یا اس سے بہتر پے کرے کہ ہمیں خوشحال زندگی جو ہے وہ بسر کر سکیں. اس میں بھی کوئی تناسب کریٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم نے یہ بات دیکھی ہے کہ بہت سارے لوگ اپنی پسندیدگی کے شعبے میں تو جاتے ہیں, لیکن اس بات پر بھی وہ نالاں ہو رہے ہوتے ہیں کہ اس سیکٹر میں اتنا پیسہ نہیں ہے. وہ پھر پر پھیلاتے ہیں, ہاتھ پاؤں مارتے ہیں کہ دوسرے شعبے میں جائیں, کیونکہ ادھر پیسہ ہے ادھر پیسہ نہیں ہے. یہ ایک بڑا ایلیمنٹ ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں اور فیس بھی کر رہے ہیں. اس میں دو تین چیزیں اکٹھی ہو گئی. جی. ایک تو یہ کہ دلچسپی کا شعبہ ہے, جی. تو پھر آپ کو ایک چیز یقین کر لینا چاہیے کہ آپ دوسروں کے مقابلے میں زیادہ بہتر پرفارمنس دیں گے, کیونکہ آپ کی دلچسپی ہے اس میں. صحیح. تو جب آپ کی آؤٹ پٹ کوانٹٹی اور کوالٹی دونوں لحاظ سے مقابلتاً بہتر ہے, جی. تو ترقی آپ کو ضرور ملے گی. آپ دوسروں سے اس دوڑ میں بہت آگے نکل جائیں گے. صحیح. اور اس سے آمدنی آپ کی بڑھتی چلی جائے گی. یہ تو پہلی ایک بات ہے. اگر آپ روپے پیسے کے لیے اپنے ایٹیچیوڈ جو آپ کا ایپٹیچیوڈ ہے جی. اس سے مطابقت نہ رکھتے ہوئے شعبے میں چلے جائیں گے, تو وہاں آپ کی کامیابی کے امکانات خاصے بلیک ہو جاتے ہیں. صحیح ہے. وہاں آپ اس طرح فلورش نہیں کر پائیں گے کیونکہ دلچسپی نہیں ہے. جی. تو الٹیمیٹلی ہوگا کیا, 2-3 سال کے بعد وہ جو فائنینشیل بینیفٹ کے سلسلے میں آپ آئے تھے, آپ وہیں کے وہیں بیٹھے ہوئے ہوں گے, دوسرے آگے نکل جائیں گے. تو وہاں آپ کو احساس ہوگا کہ اب میری تنخواہ انفلیشن کا مقابلہ نہیں کر پا رہی, تو میں تو وہاں پہلے ہی جہاں تھا وہیں اچھا ہوں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ شعبہ آدمی اپنی دلچسپی کا پکڑے تاکہ اس میں وہ آگے بڑھ جائے. پھر صحیح. آئندہ آنے والے دنوں میں
مزید نئے ٹاپکس کے ساتھ اور ایسی باتوں کے ساتھ جو کہ آپ کی عملی زندگی میں بہتری اور اصلاح کا پہلو لا سکیں، ہم حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔